مگه پر مال آیا مگه زیشان آیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے. اللہ تبارک و تعالی جن کی ایک صفت جبار ہے، جبار کے غصے سے بچنے کو روزہ کہا گیا ہے. جہنم کی آگ سے بچنا، ہر برے کاموں سے، غیبت، چغلی، حسد، کینہ، بغض، ہر طرح کے برے کاموں سے بچنے کا نام روزہ ہے. روزہ صرف کھانے پینے سے بچنے کا نام نہیں، بلکہ ہر برائی سے بچنے کا نام، ہر برائی سے، بلکہ اگر میں یوں کہوں کہ ہر برائی سے جو چیز بچاتی ہے اس کا نام روزہ ہے. اور یہی چیز الصیام جنتن میں بیان کی گئی ہے. اس معنی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے رمضان کے روزے رکھنے ہیں کہ اس روزے میں ہم نے ہر طرح کی برائی سے، ہر طرح کے برے کام سے، حسد ہو، کینہ ہو، بغض ہو، چغلی ہو، ہر طرح کے برے کاموں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اور وہ کس سے بچانا ہے؟ الصیام جنتن، اس روزے کی ڈھال سے ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے. مگے